السلام علیکم، سب کو پیار بھرا سلام۔ آپ دیکھ رہے ہیں یورپ کی دنیا، میں ہوں شاہد صدیقی۔ اچھا جی، آج میں آپ کو لے کے آیا ہوں ایک ٹرکش شادی پہ۔ میں انوائٹیڈ تھا تو وہاں پہ آیا ہوں اس ہال میں، تو دیکھتا ہوں کہ ویڈیو بنانے کی اجازت ملتی ہے یا نہیں۔ جیسی بھی بنائی گئی تو میں ٹرائی کروں گا بنانے کی، تو آپ کو پھر ٹرکش شادی جو ہے وہ دکھاؤں گا کہ کیسے یہاں پہ سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ تو آئیے چلتے ہیں ہال کے اندر۔ Oh,
کھانا آ گیا شادی کا، ان کی شادی میں کھانے ایسے ہی ہوتا ہے۔ شادی ہوتی ہے۔